سنن ابن ماجہ میں ایک حدیث ہے کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اِنَّ لِكُلِّ دِينٍ خُلُقًا, اِنَّ لِكُلِّ دِينٍ خُلُقًا, ہر دین کا ایک خلق اخلاق ہوتا ہے, ایک کیریکٹر ہوتا ہے, کیریکٹر ہوتا ہے نا, کیریکٹر ہر دین کا ایک کیریکٹر ہوتا ہے. وَإِنَّ خُلُقَ الْإِسْلَامِ الْحَيَاءُ, اور اسلام کا اخلاق کیریکٹر, اسلام کا کیریکٹر کیا ہے, شرم ہے, حیا ہے. تو میرے بچوں, آپ اپنے اندر یہ حیا کو انشاءاللہ پیدا کرنے کی کوشش کریں گے. اگر ہے آلریڈی تو اس کو کھونا نہیں ہے, اور جتنا ہے اس کے اوپر اور لانے کی کوشش کریں گے. کیسے کیسے لائیں گے بتائیے, شرم, کیسے شرم کریں گے, کیسے کیسے لائیں گے, کیا سوچ کر, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کے علم میں ہر چیز ہے, اللہ کو ہر چیز پتہ ہے, مجھے اللہ کے سامنے قیامت کے دن کھڑے ہونا ہے. ہاں, اور خود کے نفس کے اندر بھی پیدا کریں کہ میرا نفس پسند ہی نہیں کرتا ہوں میں, مطلب اپنے اندر یہ پسند ہوتی ہے نا, پسند ناپسند. آپ کو کون سا کلر پسند ہے؟ پنک کلر پسند ہے. آپ کو کون سا کلر پسند ہے؟ گرین. گرین کلر پسند ہے. اب کوئی چیز پسند ہوتی ہے نا, تو اپنے اندر پسند پیدا کرے کہ مجھے بے حیائی نہیں پسند ہے, مجھے حیا پسند ہے, مجھے بے حیائی نہیں پسند ہے. تو اپنے اندر وہ پسند پیدا کریں کہ آپ کے اندر کی حیا آپ کو روکے گناہوں سے, آپ کو روکے گناہوں. اچھا, گاڑی میں بریک ہوتا ہے, بریک کیا کام کرتا ہے؟ روکنے کا. اگر گاڑی میں بریک ہی نہیں ہو تو کیا ہوگا؟ گاڑی رکے گی نہیں, ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. ہاں, تو حیا ایک ایسی چیز ہے جو روکتی ہے انسان کو گناہوں سے, حیا روکتی ہے انسان کو گناہوں سے. تو اب مجھے یہ بتاؤ, آپ اپنی حیا کو دنیا کے لوگوں کی حیا سے کمپیئر کریں گے کہ دنیا میں لوگوں میں اتنی شرم ہے تو میرے اندر بھی اتنی نہیں ہونی چاہیے, لوگ اتنے گرے ہوئے ہیں تو میں بھی گر جاؤں, ایسا کریں گے؟ نہیں. کسے دیکھیں گے آپ؟ اگر دیکھنا ہے تو کسے دیکھیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پتا ہے آپ کو سب سے زیادہ حیا کرتے تھے, شرم کرتے تھے. ان کے بارے میں آتا ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اشد حیا من الازراء فی خدرها, کہ جتنا ایک ینگ لڑکی اپنی چادر میں شرماتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویسے شرمانے والے تھے. مطلب کوئی ان کے سامنے کوئی بے حیائی کی چیز کرے یا کوئی چیز دکھے تو بالکل شرما جاتے تھے, پسند ہی نہیں کرتے تھے دیکھنا. تو ہم اگر دیکھیں گے تو کس کے ساتھ کمپیئر کریں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ اکرام, قرآن میں کیا دیا ہے, حدیث میں کیا دیا ہے, لوگوں سے کمپیئر کریں گے اپنے آپ کو؟ نہیں. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.